मैं चेयरमैन राह टीवी डॉक्टर वासिफ शाकिर से दरखास्त करूंगा। डॉक्टर साहब ने हम यहां से पासपोर्ट ले लेकर लोगों को अमेरिका भेजते हैं, रेमंड डेविस के बदले भी भेजते हैं और उसके अलावा भी भेजते हैं, लेकिन डॉक्टर साहब अमेरिका का पासपोर्ट फाड़कर यहां आए थे, अमेरिका छोड़कर यहां आए थे। मारूफ नैरो फिजिशियन हैं, राह टीवी के चेयरमैन हैं, बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, और आपके सामने राह टीवी की प्रेजेंटेशन किसी बहुत पढ़े लिखे आदमी को ही पेश करनी चाहिए। मैं दरखास्त गुजार हूं डॉक्टर वासिफ शाकिर से कि तशरीफ लाएं और आपसे हम कलाम हो। डॉक्टर वासिफ शाकिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जिस दुनिया में आज हम रह रहे हैं, इसका थोड़ा सा तारुफ इसलिए कि हमारा जो काम हम करने जा रहे हैं इसका इससे बड़ा गहरा ताल्लुक है। इस वक्त दुनिया की आबादी 6 अरब है और इस 6 अरब लोगों में से तकरीबन 1.5 अरब लोग इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। 60 करोड़ या 600 मिलियन पीपल वो लोग हैं जो फेसबुक के ऊपर हैं, और फेसबुक को आप समझ लें कि एक ऐसा टीवी चैनल है कि जिसमें आप चाहें तो अपना प्रोग्राम भी उसमें नशर कर सकते हैं, लेकिन उसको 600 मिलियन लोग रोजाना देखते हैं। इसी तरह यूट्यूब एक इंटरनेट की वेबसाइट है जिससे आप शायद वाकिफ होंगे। 180 मिलियन लोग हैं जो रोजाना इसको देखते हैं, और ये भी एक तरीके का टीवी चैनल है कि जिसके ऊपर हम अपनी वीडियोस भी डाल सकते हैं और दीगर लोग भी अपनी अपनी वीडियोस डालते हैं, तो एक तरीके का ओपन चैनल है ये। इसी तरह ट्विटर एक वेबसाइट है, एक चैनल है कि जो लोगों के अंदर कम्युनिकेशन का जरिए, और ये इंफॉर्मेशन मैं इसलिए दे रहा हूं कि इसके जरिए हमें ये बात समझ में आ जाए कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त कम्युनिकेट करना और दुनिया के इंसानों तक पहुंचना और दुनिया के इंसानों तक अपनी दावत को पहुंचाना कितना आसान हो गया। अल्लाह ताला ने उसके मीडियम फराहम कर दिए। पाकिस्तान की आबादी, जिसकी आबादी 16 करोड़ है, इसमें से 88 मिलियन यानी तकरीबन 9 करोड़ वो अफराद हैं कि जिनके पास मोबाइल फोन मौजूद है, जो कि राब्ते का और कम्युनिकेशन का एक बड़ा जरिया है। केबल टीवी 83% घरों में मौजूद है। सिर्फ 2 करोड़ 70 लाख लोग हैं जो अखबार पढ़ते हैं। जो पाकिस्तान की टोटल पढ़ी लिखी आबादी है उसका तकरीबन 70-80% ये लोग हैं, और ये वो लोग हैं जो हफ्ते में एक दफा भी अखबार पढ़ते हैं, तो उनकी तादाद है कि जो 27 मिलियन है। पाकिस्तान में इस वक्त इंटरनेट यूजर्स की तादाद 1 करोड़ से ज्यादा है, और जो 2015 में तकरीबन 2 करोड़ हो जाएगी। 38 लाख लोग वो हैं जो पाकिस्तानी इंटरनेट यूजर्स जो फेसबुक को इस्तेमाल करते हैं। तो ये कुछ बेस लाइन इंफॉर्मेशन है कि जिससे हमें पता चल जाएगा कि हमारे लिए जितने लोगों की तादाद यहां पे बताई गई है उन तक अप्रोच करना कितना आसान हो गया है जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए। पाकिस्तान की 2 खास बातें, एक तो जो मैंने आपको बताई, दूसरी खास बात यह है कि ये दुनिया का एक यूनिक मुल्क है कि जिसकी 32% आबादी जो है वो 15 से 35 साल के लोगों पर मुश्तमिल है। और भी दुनिया में मुसलमान ममालिक हैं कि जिसमें यह तनासुब है, लेकिन 32% का तनासुब बहुत हाई तनासुब है। 5 करोड़ अफराद पाकिस्तान में ऐसे हैं जो 15 से 35 साल के हैं, और 6 करोड़ लोग हैं जो 35 साल से ज्यादा के हैं, और 5 करोड़ हैं जो 15 साल से कम के हैं। और ये एक बड़ा यूनिक एज ग्रुप है कि जिसकी कुछ खास बातें कि जो हमारे दावत के रास्ते को खोल देती हैं। ये जो 5 करोड़ लोग हैं इनमें से 80 लाख हैं जो इंटरनेट यूज करते हैं, 3 करोड़ 80 लाख मोबाइल फोन यूज करते हैं, और 35 लाख के करीब जो है वो अखबार पढ़ते हैं। तो ये वो जराए हैं कि जिसके जरिए इन लोगों तक पहुंचा जा सकता है। जो लोगों तक कम्युनिकेशन के जराए हैं उनमें प्रिंट मीडिया का एक मुकाम है जो अपनी जगह मौजूद है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का मुकाम है जो उससे ज्यादा बढ़ गया है, लेकिन ये जो सोशल मीडिया जिसको हम कहते हैं, जो फेसबुक है या इंटरनेट है, ये इससे कहीं ज्यादा बड़ा वॉल्यूम है इसका। और ज़ाहिर दुनिया में अगर आप 60-100 करोड़ लोगों से या 1 अरब 1.5 अरब लोगों से बैक वक्त कम्युनिकेट कर सकते हैं, तो ये वो मीडियम है कि जिसको हमें दावत के लिए एड्रेस करने की जरूरत है, जिसको इस्तेमाल करने की जरूरत है। ये सवाल जब चैनल हम बना रहे थे तो हमने इस पर बहुत गौर फिक्र किया कि हमें चैनल क्यों बनाना चाहिए। ऑलरेडी पाकिस्तान में 70 चैनल मौजूद हैं, मजहबी भी हैं, खबरें देने वाले भी हैं, लेकिन हम क्यों बनाए चैनल। और हमने इसका जायजा लिया तमाम चैनल्स का, तो जो भी चैनल्स मौजूद हैं वो एक दीन का, अगर वो मजहबी चैनल है तो वो एक दीन का महदूद नुक्ता नजर पेश करते हैं। दूसरी बात है कि वो इंटरैक्टिव नहीं है, वो सिर्फ टीवी पे 1 वे कम्युनिकेशन है, जैसे पीस टीवी है या और है, उसके साथ आप इंटरैक्ट नहीं कर सकते, उसके साथ आप गुफ्तगू नहीं कर सकते, बातचीत नहीं कर सकते। इसी तरह जो न्यूज चैनल्स हैं वो सारे बायस्ड हैं, सारे अखबारात की मिल्कियत हैं या उनके अपना एजेंडा है, और वो इस्लाम को रिप्रेजेंट करने के लिए तैयार नहीं है। तो जो इस वक्त हमारे चैनल्स हैं उसमें जो चीजें हमने आइडेंटिफाई की
اپنے سرویز کے ذریعے، وہ یہ کہ ہمارے چینلز امید کی تصویر نہیں پیش کرتے. ہمارے معاشرے میں جو لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں ان میں ڈپریشن کا تناسب ان لوگوں سے کہیں زیادہ ہے جو ٹی وی نہیں دیکھتے. اس کی وجہ کیا ہے کہ جو آدمی ٹی وی دیکھتا ہے وہ اور مایوسی کا شکار ہوتا ہے، اور کوئی چینل ایسا نہیں ہے کہ جو لوگوں کے سامنے امید کی راستہ پیش کر رہا ہو. دوسری بات ہے کہ اسلام کا جو نظام زندگی ہے اور اسلام کا جو ویلفیئر اسٹیٹ ہونے کا تصور ہے کہ جو اور کسی کے پاس ہے ہی نہیں دنیا میں، کوئی چینل اس تصور کو پیش نہیں کرتا. اسلام کے مختلف حصوں کو تو پیش کیا جاتا ہے، اسی طرح اسلام کا جو پورا ایک گلوبل میسج ہے، پوری دنیا کے انسانوں کو پیش کرنے والا اسلام کا جو نقطہ نظر ہے وہ پیش نہیں کیا جا رہا ہے. چوتھی بات یہ کہ جو ہمارے چینلز ہیں اس کو دیکھنے والے یوتھ نہیں ہے. 92% لوگ وہ ہیں کہ جو 35 سال سے زیادہ کے ہیں جو ٹی وی کے چینلز دیکھتے ہیں، لیکن یہ جو 15 سے 35 سال والے ہیں یہ صرف 18% ہے. تو یہ جو نوجوان نسل ہے یہ ٹی وی کے چینلز کی طرف توجہ نہیں دیتی. اس کی وجہ ہے کہ اس میں ان کے لیے کچھ نہیں ہے، اس کا یوتھ جو ہے وہ اس کا فوکس نہیں ہے. اور آخری بات کہ جس کو ہم نے انالائز کیا وہ یہ کہ جتنے چینل چل رہے ہیں ان کا سوشل میڈیا کے ساتھ کوئی انٹریکشن نہیں ہے. یہ سب پرنٹ میڈیا کے ساتھ تو انٹریکٹ کر رہے ہیں کہ چینل ہے کہ جس کا اپنا اخبار ہے اور اس کا اپنا چینل ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ یہ سارے چینل جو ہیں یوٹیوب پہ بھی اویلیبل ہوں، فیس بک پہ بھی اویلیبل ہوں، شیئر ہوتے ہوں، انٹرنیٹ پہ بھی پوری طرح اویلیبل ہوں. تو یہ وہ اپورچونٹیز ہیں کہ جس کا ہم نے جائزہ لیا کہ پاکستان میں یا اس وقت دنیا میں جتنے چینل چل رہے ہیں وہ یہ مسنگ چیزیں ہیں کہ جس کو ہمارے لیے اپورچونٹیز بن سکتی ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے سوچا کہ ہم اس چینل کے ذریعے کیا پہنچانا چاہتے ہیں لوگوں تک. تو ایک تو ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہتے ہیں اور دوسرے پبلک اویئرنیس کو بڑھانا چاہتے ہیں، مذہب کے بارے میں اور دین کا ایک جامع تصور لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں کہ دین پوری زندگی اور زندگی کے تمام معاملات کا نام ہے. صحت کے حوالے سے، انصاف کے حوالے سے، پاکستان کے حالات کے حوالے سے، دنیا بھر میں مسلمانوں کے اور اسلام کی صورتحال کے حوالے سے، اسلامی نظام زندگی اور اسلامی حکومت کا یہ تصور پیش کرنا کہ اسلامی حکومت ہی دنیا کے اندر انسانوں کے لیے امن کا، انصاف کا، خوشحالی کا کوئی راستہ ہے، اور لوگوں کے سامنے ایک امید کا پیغام پہنچایا جائے، ان تک دیا جائے، ان کو ایک قوت دی جائے لوگوں کو کہ تمہارے پاس یہ قوت موجود ہے کہ تم دنیا کے ساری چیزوں کو تبدیل کر سکتے ہو اور فیوچر کے اندر ایک تبدیلی اور ایک انقلاب کا راستہ کھولے جائے. اس میسج کے ساتھ، اس دعوت کے ساتھ ہم اس کو کرنا چاہتے ہیں. اور اس لیے ہم کرنا چاہتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو اس وقت لوگ ہیں جو بڑی مشکل کا شکار ہے اس وقت، ظلم، ناانصافی، کرپشن کی وجہ سے، بالخصوص ہمارے نوجوان جو ہیں وہ زبردست ان کے اندر کرائسس ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو کیریئر کے حوالے سے گائیڈنس نہیں ہے، ان کو رہنمائی نہیں ہے کہ ان کو کیا کرنا چاہیے، اور ان کو جابز کے پرابلمز ہیں کہ جس کو ہم ایڈریس کرنا چاہتے ہیں. اور دنیا کے اندر جو مسلمانوں کی کامیابی ہیں اور خاص طور پہ ہمارے نوجوان جو کچھ کر رہے ہیں ان کو ہم سکسیس کو جو ہے وہ شیئر کرنا چاہتے ہیں. تو بنیادی طور پہ ہمارے اس چینل کا مشن یہ ہے کہ اسلام کی دعوت کو دنیا بھر میں پھیلے ہوئے اربوں انسانوں تک پہنچایا جائے، لاکھوں کروڑوں نہیں بلکہ اربوں انسانوں تک اس دعوت کو پہنچایا جائے. اور اس دعوت کو پہنچانے کے لیے ہم نے جو پلان بنایا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ابتدائی طور پہ ہم نے ایک ویب چینل لانچ کیا ہے کہ جو 2011 میں باقاعدہ لانچ ہوگا اور 24 آورز اس کی جو ہے وہ ریکارڈڈ نشریات ہوں گی. اور ہمارا پلان یہ کہ 2012 میں ہم اس کو سیٹلائٹ چینل کے طور پہ لانچ کریں گے. ابھی ہمارے پاس اچھی خاصی ویورشپ ہے، لیکن ہمارا اندازہ ہے کہ 2012 میں اس کی ویورشپ جو ہے وہ 10,000 افراد پر ڈے اس کو دیکھیں گے کہ جو انٹرنیٹ پہ اس کو روزانہ دیکھتے ہیں. ابھی بھی کافی لوگ دیکھ رہے ہیں لیکن ان کی تعداد سینکڑوں میں، ہزاروں میں نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ یہ تعداد بڑھے گی. اور ہمارا امید ہے، پلان ہے کہ 2013 میں جو ہمارا سیٹلائٹ چینل ہوگا اس کی ویورشپ تقریباً 10 لاکھ افراد روزانہ دیکھ رہے ہوں گے. اس وقت جو پاکستان میں چینل دیکھے جاتے ہیں ان میں سب سے زیادہ ویورشپ ہے اسٹار پلس کی، جو تقریباً 2.5 کروڑ کے قریب ہے، اور دوسرے نمبر پہ جیو ہے کہ جو تقریباً 1.25 کروڑ کے قریب ہے کہ جس کو لوگ دیکھتے ہیں، لیکن بقیہ چینلز اس سے کم ہیں. لیکن ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ ایک وقت آنے پر ہم ان کو پیچھے چھوڑ سکیں گے. ہمارا پلان یہ کہ 2020 میں ہم اپنے جو مختلف ماڈل اس کے ذریعے دنیا کے اندر 1 ارب افراد ہیں کہ جو ہمارے چینل کو مختلف انداز سے دیکھیں گے. اور اس کے لیے ہم نے یہ پلان کیا ہے کہ فیوچر میں ہم اس کو اپنی نشریات کو جو ہے 6 زبانوں میں کریں گے، جس میں سب سے پہلے ہم چائنیز میں کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ وہ بہت بڑی پاپولیشن ہے اور اس کے لیے ہم پلان کر رہے ہیں. فنڈز ہم نے جمع کیے ہیں کہ لوگوں کو ابھی سے چائنیز زبان سکھائی جائے اور ایسے لوگوں کو تیار کیا جائے کہ جو چائنیز میں نشریات کر سکیں. تو یہ ہمارا ابتدائی ٹارگٹ ہوگا جو انشاءاللہ ہم 2015 میں لانچ کریں گے کہ چائنیز زبان کا ایک چینل لانچ کیا جائے. اور اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ اسلام قبول کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ چائنا کے لوگوں میں ہے،
اور امید یہ کہ اگر دعوت پہنچے گی تو بہت بڑے پیمانے پہ یہ کام ہوگا. اس کے علاوہ ہم اس کے لیے ملٹیپل میڈیم یوز کر رہے ہیں. تو ہمارے تمام جو نشریات ہیں وہ فیس بک پہ چلیں گی, ٹویٹر پہ ہوں گی. اسی طرح ہم اپنے بلاگز قائم کریں گے جس پہ ہماری نشریات جو ہیں وہ ریگولر شیئر ہوتی رہیں گی لوگوں کے ساتھ. سیٹلائٹ چینل کے ساتھ ساتھ ہمارا پروگرام یہ ہے کہ ہم ایف ایم چینل قائم کریں گے کراچی میں اور پھر کراچی کے باہر جو نیشنل ہائی وے کے اوپر. اور یہ لائیو ٹیلی کاسٹ جو ٹی وی پہ چلے گی وہی انٹرنیٹ پہ بھی چلے گی اور وہی ایف ایم چینلز کے ذریعے ٹیلی کاسٹ ہوا کرے گی, اور ایس ایم ایس کے ذریعے بھی اس کے میسیجز کو کیا جائے گا.